اسی طرح بہت سارے لوگ اپنے بیماروں کے لیے اور اپنی مختلف حاجتوں کے لیے میسیجز میرے پاس بھی بھیجتے ہیں، میرے دوسرے ساتھیوں کے پاس بھی بھیجتے ہیں۔ ہم ان سب کی محبت کی قدر کرتے ہیں، لیکن ان سے یہ امید بھی رکھتے ہیں کہ ہر ایک کا نام لے کر یہاں دعا کرنا یہ عنقریب بالکل ناممکن سی بات ہے کہ ہر ایک کا نام لے کے دعا کی جائے۔ اللہ علیم و خبیر ہے، حضرت سب کے لیے مجموعی طور پر دعا فرما دیں گے، اور جس جس کے لیے دعا کرنی ہے اللہ جانتا ہے، اللہ سب کی مشکلیں آسان فرمائے گا ان شاء اللہ تعالیٰ۔ اب کچھ انسٹرکشنز میں آپ کو ابھی ہی دے دوں کہ یہاں پر میں جیسے آپ کی طرف رخ کر کے کھڑا ہوں تو ہمارے لیفٹ میں ایک گیٹ جو پہلے نہیں تھا وہ یہاں پر اوپن کیا۔